अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान मजीद की एक नई क्लास के साथ मैं आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ और आज हम लोग तीसरा रुकू पढ़ेंगे। अल्लाह के शुक्र से हमारा चौथा पारा चल रहा है। चौथे पारे के दो रुकू हम लोग पढ़ चुके हैं, आज तीसरा रुकू पढ़ेंगे। पारा ओपन कर लें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुंतुम है, कुंतुम के नून साकिन में इख्फा होगा क्योंकि नून साकिन के बाद हरूफ़ इख्फा में से ता है। कुंतुम खैरा उम्मतिन, मीम में गुन्ना होगा क्योंकि मीम पर तजदीद लग रही है। उम्मतिन उख्रिजत लिन्नासी, नून में गुन्ना होगा क्योंकि नून के ऊपर तजदीद लग रही है। लिन्नासी, आगे देखिए तामुरूना। अब इस ता पे भी हमजा लग रहा है इसीलिए झटके के साथ ये पढ़ा जाएगा। तामुरूना बिल मारूफी व तनहौना अनिल मुकरी व तुमिनूना बिल्लाह। अब ता के साथ हमजा लग रहा है, यहाँ पे भी झटके के साथ पढ़ा जाएगा। व तुमिनूना बिल्लाह वलौ आमना अहलुल किताबि लकाना खैरल लहुम। ठीक है, आगे देखिए मिनहुमुल मुमिनून व अक्थरुहुमुल फासिकून। आगे देखिए लन यज़ुर्रुकुम, लाम यादबर लन यादबर या लन या वाद रापिश वुर लन यज़ुर्रुकुम इल्ला अज़ा। हमज़ा ज़बर आ ज़ाल दो ज़बर ज़न अज़न। आप दो ज़बर पर जब आयत करते हैं तो एक ज़बर अलिफ के साथ पढ़ा जाता है तो ये पढ़ा जाएगा अज़ा। व इन युक़ातिलूनकुम युवल्लूकुमुल अदबार थुम्मा ला युंसरून। आगे देखिए वुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्लतु अलै हाज़िर ही अलैहि मीम ज़ाल पेश मुज़ عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله। मीम पर तजदीद लग रही है इसीलिए गुन्ना होगा और यहाँ अल्लाह का जो लाम है ये मोटा पड़ा जाएगा क्योंकि इसी पीछे वाले लफ्ज़ पर ज़बर आ रहा है। ये सारी चीज़ें आपको बार बार बताई जा चुकी हैं और बताई जाती हैं इसीलिए आप इसको अच्छे से याद कर लें। بحبل من الله وحبل من الله। ठीक है, अच्छा आगे जो है ये नून जो है ये आगे नून से मिल रहा है। वहबलि मिनन्नासी, आगे देखिए वहबलि मिनन्नासी वबाउ बिगज़बिम मिनल्लाहि वज़ुरिबत अलैहिमुल मस्कना। ये गोल तो आ गई, इसी वजह से ये जो है आयत करते टाइम हा साकिना बन जाएगी। मस्कना ज़ालिका बिअन्नहुम कानू यकफुरून बिआयातिल्लाहि व यक्तुलूनल अंबिया बिगैरी हक। ये क्या पढ़ा जाएगा? बिगैरी हक। देखिए हक अब्दुर हक काब दो ज़िरक़िन हक़िन आयत करेंगे तो ये पढ़ा जाएगा हक। ज़ालिका बिमा असौ व कानू यअतदून। आगे देखें लैसू सवा मिन अहलिल किताबि उम्मतुन क़ाइमा। हमज़ा मीम पेश उम, मीम में गुन्ना होगा, मीम ज़बर मा उम्मा तादो पिश्तून उम्मतुन क़ाइमतुन ता या दो पिश्तून उम्मतुन क़ाइमतुन यतलून आयातिल्लाहि आना अल्लैलि वहुम यस्जुदून। आगे देखिए युमिनूना बिल्लाहि। ठीक है, आगे यहाँ अल्लाह का नाम जो है वो बारीक पड़ा जाएगा क्योंकि अल्लाह के लफ्ज़ अल्लाह से पीछे वाले लफ्ज़ पर ज़ेर आ रहा है। आगे देखिए वल यौमिल आखिरी व यामुरूना बिल मारूफी व यनहौना अनिल मुकर
وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَيُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ وَأُولَئِكَ مِنَ الصَّالِحِينَ. آگے دیکھیے, وَمَا يَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ فَلَنْ يُكْفَرُوهُ. دیکھیے خیرن تنوین میں اخفا ہوگا کیونکہ تنوین کے بعد حروف اخفا میں سے فا آ رہا ہے, تو ہم اس کو پڑھیں گے من خیرن. اب دیکھیے فا زبر فا لام یا زبر لئیں فلئیں یکفرو. اب حاپش ہو ہے, جب ہم اس پر آیت کریں گے ہم تو ہا کے اوپر جزم لگ جائے گی, تو یہ پڑھا جائے گا یکفروہ, آیت یکفروہ. واللہ علیم بالمتقین. آگے دیکھیں, ان الذين كفروا لن تغني عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شيئا واولئك اصحاب النار هم فيها. آگے دیکھیں, خالدون. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا. حال عام سے ملے گا, هذه تا دال سے ملے گا, تا دال زیر تد. حياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث. ٹھیک ہے, حرث بڑی ہا نکلے گی, حرث صاد رازر سر رادو پشرون, سرون تنوین کے بعد حروف القی میں سے حمزہ ہے اسی لیے اظہار ہوگا. حرث قوم ظلموا انفسهم فاهلكت. ہا کی آواز بالکل ہلکی سی نکلے گی کیونکہ ہا کے اوپر ہم جزم لگائیں گے آیت کرتے وقت, تو یہ پڑھا جائے گا فا زبر فا حمزہ ہا زبر آہ فاہ لاد لام زبر لا فاہ لا کاف تا زبر کت فاہ لکت حاپش ہو فاہ لکت ہو آگے آیت لگ رہی ہے تو پڑھا جائے گا فاہ لکت ہ اس ٹائپ سے, اور اگر آپ اس کو آیت نہ کر کے پڑھیں تو یہ پڑھا جائے گا فاہ لکت ہو وما ظلمہم اللہ ولیکن. اچھا نون ساکن کے بعد روف القی میں سے حمزہ ہے اسی لیے اظہار ہوگا. ولكن أنفسهم يظلمون. آگے دیکھیں, يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم. تا تا زبر تت تا زبر تا تت تا خاضر خی تتخی ذال واپش ذو کھینچ کے پڑا جائے گا. لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا. یا کے ساتھ حمزہ لگ رہا ہے اسی لیے اس کو میں نے جھٹکے کے ساتھ پڑھا ہے. لا يألونكم خبالا, دو زبر لگ رہے ہیں تو دو زبر پر جب آیت کرتے ہیں تو ایک زبر الف کے ساتھ پڑھا جاتا ہے, یہ چیزیں بار بار آپ کو بتائی جا چکی ہیں. ودو ما عنتم, اب دیکھیے عین زبر عن نون تازے نت عنت تامیم پیش تم عنتم. قد بدت البغضاء من افواههم, اس میں غلطی عام طور پر لوگ کرتے ہیں اور وہ غلطی ہوتی ہے اس کو پڑھتے ہیں افواههم, تو ای نہیں پڑھا جائے گا ہی پڑھا جائے گا. من افواههم. آگے دیکھیں, وما تخفي صدورهم اكبر قد بينا. بائی زبر بائی پھر یا نون سے ملے گا پھر نون الف سے ملے گا, تو دونوں ایک دوسرے سے مل رہے ہیں. بينا لكم الايات ان كنتم تعقلون. یہ رکوع تھوڑا سا بڑا ہے, آگے دیکھیے. ہا, اب ہا کے اوپر مد لگ رہا ہے اور یہ حمزہ نون زبر ان پڑ جائے گا, اور نون ساکن میں پھر اخفا ہوگا کیونکہ نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے تا رہا ہے. پھر میم ساکن میں اظہار شفی ہوگا کیونکہ میم ساکن کے بعد نہ تو با آ رہا ہے نہ میم آ رہا ہے, تو بہت سارے قاعدے اس لفظ میں آ رہے ہیں, غور کیجئے گا ویڈیو کو روک کر.
हा तुम उलाई, अब वाव साइलेंट रहेगा क्योंकि वाव के ऊपर जज़्म नहीं लग रही है, उलाई तुहिब्बूनहुम वला युहिब्बूनकुम वतुमिनूना बिलकिताबि कुल्ली, काफ लाम पेश कुल लाम ज़ेर ली कुल्ली हा खड़ज़ीर ही कुल्ली ही, फिर आयत करेंगे तो पढ़ा जाएगा कुल्ली, और अगर आप आयत करे बगैर पढ़ें तो ये पढ़ा जाएगा كُلِّهِ وَإِذَا لَقُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا. آگے دیکھیں وَإِذَا خَلَوْا عَضُّوا عَلَيْكُمُ الْعِظَامَ، زبر ذات کا میں بارے بتا چکا ہوں کہ زبان کا کنارہ سائڈ کے دانتوں سے لگتا ہے، عَضُّوا عَلَيْكُمُ الْأَنَامِلَ مِنَ الْغَيْظِ، انامل من الغيظ، ٹھیک ہے، غین یا دبر غی زو ازازر زی غیظی، پھر آیت تو پڑھا جائے گا علیکم الانامل انامل من الغیظ قل موتوا بغیظکم ان اللہ علیم بذات الصدور. آگے دیکھیں تمسسكم حسنة تسؤهم، تاز برتا سین حمزہ پیش سو تسؤهم، آگے دیکھیں وإن تصبكم سيئة سین یا زبر سی یا زیر یہ سی حمزہ زبر آ سیئة تا یا دو پیش توئیں سیئة يفرحوا بها وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا إِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطٌ صدق اللہ العظیم. تو یہ آج ہمارا چوتھے پارے کا اللہ کے شکر سے تیسرا رکو کمپلیٹ ہو چکا ہے. کمنٹ کر کے ضرور بتائیے کہ آج کی کلاس آپ کو کیسی لگی. امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ آیا ہوگا، جہاں نہ سمجھ آئے وہاں روک روک کر غور کیجئے، نورانی قاعدے کے قواعد مائنڈ میں لائیے اور اس کو اپلائی کر کے پڑھنے کی کوشش کیجئے گا. دعاؤں کی گزارش ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.